السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة النصر كتعرف مقام نزول سورة النصر مدينة منورة میں نازل ہوئی ہے. اس سورت میں ایک رکوع اور تین آیتیں ہیں. عربی میں مدد کو نصر کہتے ہیں اور اس سورت کی پہلی آیت میں یہ لفظ موجود ہے, اس مناسبت سے اسے سورة النصر کہتے ہیں. اس سورة مبارکہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کو فتح مکہ کی بشارت دی گئی اور یہ بتایا گیا کہ ان قریب لوگ گروہ در گروہ دین اسلام میں داخل ہوں گے, اور آخری آیت میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم کو اللہ تعالی کی تعریف اور پاکی بیان کرتے رہنے اور اپنی امت کے لیے مغفرت کی دعا مانگنے کا حکم دیا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.